بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈس آج کی ویڈیو شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے۔ فرینڈس میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور مجھے کمنٹس کر کر بتائیں کہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اور میری ویڈیو اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں۔ تو فرینڈس آج میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ میں نے ابھی سردی کا سیزن آ گیا ہے، تھوڑی تھوڑی سردیاں اسٹارٹ ہو گئی ہیں، اور میں نے اپنے پرندوں کو کس طرح سے کور کیا ہوا ہے، کس طرح یعنی کہ ان کو کپڑے سے سامنے سے ڈھانکا ہوا ہے۔ تو فرینڈس آپ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھیں فرینڈس، یہ میرے سارے کاک ٹیل کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ آپ کو یہاں سے تھوڑا سا ایک سائڈ سے کاک ٹیل بھی نظر آ رہا ہوگا۔ تو فرینڈس یہ جو ہے یہ سردی کا سیزن ہے، تو اس لیے جو ہے ان کو میں نے یہاں سے کور کیا ہوا ہے، دیکھیں آپ۔ تو یہ کپڑا تھا میرے پاس، میں ہر سال اسی کپڑے سے یعنی کہ ان کو ڈھانک دیتا ہوں۔ تو یہ دیکھیں، تو آپ کو یہ ابھی دکھاتا ہوں۔ فرینڈس ویڈیو بنانے کا مطلب یہی تھا کہ آپ کو بھی پتہ چلے کہ میں نے اپنے پرندوں کی کس طرح یعنی کہ کیئر کرتا ہوں، اور آپ بھی کیئر کیا کریں سردیوں کے سیزن میں۔ تو فرینڈس یہاں سے اس کو نہیں کور کیا ہے میں نے، یہاں سے چھوڑ دیا ہے کہ یہاں اتنی ٹھنڈ نہیں ہوتی، تاکہ اور وہ آکسیجن کے لیے بھی جگہ ہونی چاہیے۔ تو اس لیے یہ دیکھیں، اس پنجرے کو بھی میں نے کور کیا ہوا ہے، یہ دیکھیں یہ بڑا پنجرا ہے، اس کو بھی کور کیا ہوا ہے، اور یہ دیکھیں یہ بھی کور کیا ہوا ہے، اور فرینڈس یہ دیکھیں اس زویا کے اوپر میں نے کپڑا نہیں ڈالا ہوا ہے، تو زویا ایسے ہی ہے، تو اس کے لیے بھی کپڑا بنانا ہے میں نے۔ تو یہ دیکھیں یہ ساری ڈفیں ہیں، ڈف ہیں، ڈائمنڈ ڈف ہیں، یہ دیکھیں اس کے لیے یہ بڑا کپڑا، یہ دیکھیں۔ ابھی آپ کو اس کے بیک سائڈ سے بھی دکھاؤں گا، یہ دیکھیں، اور یہ اس کے لیے بھی یہاں سے تھوڑا چھوڑا ہوا ہے کہ یہ آکسیجن کے لیے صحیح ہوتا ہے۔ تو یہ دیکھیں، تو یہاں اس کو یہاں سے بھی ڈھانکا ہوا ہے، یہاں جاوا رکھی ہوئی ہیں، تو اس کو ابھی اس کے لیے کپڑا نہیں ہے۔ تو یہ دیکھیں یہ جاوا ہے، تو اس کے لیے کپڑا نہیں ہے، تو بیک سائڈ سے ہم نے لگایا نہیں ہے ابھی، تو میں آپ کو باہر سے بھی دکھاتا ہوں۔ تو یہ دیکھیں یہاں سے جو صبح سورج یہاں سے سورج نکلے گا نا صبح، تو یہ سیدھا یہاں ان کو دھوپ آئے گی، یہ دیکھیں یہاں بھی کپڑا لگانا ہوا ہے، تو وہ کنات پڑی ہوئی ہیں دو، تو وہ کنات جو ہے یہاں پر لگاؤں گا میں، یہ بیک سائڈ سے، یہ یہاں سے پوری۔ تو یہ دیکھیں یہاں سے جیسے سورج نکلے گا ابھی اس کو یہاں سے دھوپ مل جائے گی، صبح صبح کی جو ان کو دھوپ ملے گی وہ ان کے لیے بہت مفید ہوتی ہے۔ تو بس اتنی ویڈیو ہی آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، تو آپ تو مجھے آپ بتانا کہ میں نے یہ جو ان کی کورنگ کی ہے سردی کے سیزن میں تو وہ کیسی ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈس، اسی کے ساتھ اللہ اجازت دیں، اللہ حافظ۔ مارننگ ٹائم میں بنا رہا ہوں صبح صبح، تو ابھی جب اوپن کروں گا تو اسی کی بھی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، تو آپ بنے رہیں میرے ساتھ، ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ تو فرینڈس آپ دیکھ رہے ہیں ابھی میں نے ان کا کپڑا اتار دیا ہے، آپ دیکھیں یہ ماشاءاللہ، یہ دیکھیں آپ کو ابھی نظر آ رہے ہوں گے، یہ کپڑے بھی سارے میں نے ان کے اتار کے اوپر رکھ دیے ہیں، یہ دیکھیں یہ سب کے جو ہیں اس ٹائم میں نے کپڑے اتارے ہیں۔ تو یہ دیکھیں آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ ساری ڈف بیٹھی ہوئی ہیں، یہ دیکھیں ان کے سارے ان کے کپڑے میں نے اتار کے اوپر رکھ دیے ہیں۔ تو فرینڈس آج کی ویڈیو یہیں ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ پھر آئیں گے نئے ٹاپک پہ نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔